بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله أحد، أحد، الله الصمد، الصمد، لم يلد ولم يولد ولم لم يكن يكن له له كفوا كفوا أحد. أحد. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. قل هو الله الله أحد، أحد، الله الصمد، الصمد، لم لم يلد يلد ولم ولم يولد يولد ولم ولم يكن يكن له له كفوا كفوا أحد. أحد. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. قل هو الله الله أحد، أحد، الله الصمد، الصمد، لم لم يلد يلد ولم ولم يولد يولد ولم ولم يكن يكن له له كفوا كفوا أحد. أحد. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من من شر شر ما ما خلق، خلق، ومن من شر شر غاسق غاسق إذا إذا وقب، وقب، ومن ومن شر شر النفاثات النفاثات في العقد، ومن شر في حاسد الحاسد إذا إذا حسد. حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطعنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنيتم، حريص عليكم بالمؤمنين، رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، فكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على ربنا، تقبل منا الفاتحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، يا مجير يا مجير يا مجير. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الذين آمنوا وكانوا يتقون. کریم آباد شاہ پروردگار عالم، آپ کے کرم و فضل سے مولا، آپ کے رشد و ہدایت سے، آپ کے ولی کامل سلطان العلیا امام العلیا تاجدار بغداد حضرت سیدنا شیخ عبد القادر محی الدین جیلانی قدس اللہ نورانی المعروف حضرت غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فاتحہ اس گھر میں دی جا رہی ہے میرے مولا، دی گئی ہے میرے مولا، اس فاتحہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے، اس فاتحہ کی برکت سے اس گھر میں خیر و برکت کا نزول عطا فرمائیے، اس گھر والوں کی عمروں میں برکت عطا فرمائیے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائیے مالک، ہم تمام کے رزق میں برکت عطا فرمائیے، رزق میں کشادگی عطا فرمائیے مولا، شیطان کے شر سے بچائیے، یا الہ العالمین ظالموں کے ظلم سے بچائیے، حاسدوں کے حسد سے بچائیے مولا، حسد والی بغض والی کینے والی زندگی سے ہمیں بچائیے مالک، ہر حال میں شکر کرنے والی زبان عطا فرمائیے، ذکر کرنے والی زبان عطا فرمائیے مالک، عزت والی چین والی راحت والی سکون والی زندگی عطا فرمائیے مالک، جھوٹ اور غیبت سے بچا لیجیے، متقی بنا دیجیے، پرہیزگار بنا دیجیے، اپنے والدین کا فرما بردار بنا دیجیے، اپنے شیخ کامل کا فرما بردار بنا دیجیے، ہم تمام کو بڑوں کی عزت اور چھوٹوں سے شفقت کے ساتھ پیش آنے کی توفیق عطا فرمائیے مولا، اسلام کا بول بالا فرمائیے، دشمنان اسلام کا منہ کالا فرمائیے مولا، حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ کے تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیے، فیضان غوث اعظم سے ہمیں مالا مال فرمائیے، فیضان غوث اعظم سے ہمیں مالا مال فرمائیے، حضور غوث پاک کی بارگاہ میں بار بار حاضر ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے، بغداد کا سفر ہمیں طے کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، حرمین شریفین کے سفر سے ہمیں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائیے، یا الہ العالمین ہم گناہ گار صحیح، بدکار صحیح، بیکار صحیح، ہر گناہ میں ملوث ہے میرے مولا، لیکن آپ کے اولیاء کاملین کے چاہنے والے ہیں میرے مولا، ہمیں نہ دیکھیں، اپنے ولیوں کے حسین مکھڑوں کے صدقے سے ہم تمام کی دعاؤں کو قبول فرمائیے، ہم تمام پر رحمت کی نظر فرمائیے، کرم کی نظر فرمائیے، ہم تمام کے گناہ کبیرہ و گناہ صغیرہ کو معاف فرمائیے، ہم تمام کے والدین کی مغفرت فرمائیے، ان کے والدین کی مغفرت فرمائیے، ساری امت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت فرمائیے، بلی ہم تمام کو آپ کا محتاج بنائیے، کسی غیر کا محتاج نہ بنائیے، بلا اسلام کا بول بالا فرمائیے، دشمنان اسلام کا منہ کالا فرمائیے، بلی سیریا کے مسلمانوں کی مدد فرمائیے، شامی مسلمانوں کی مدد فرمائیے، فلسطینی مسلمانوں کی مدد فرمائیے، بنگلہ دیش کے مسلمانوں کی مدد فرمائیے، کشمیری مسلمانوں کی مدد فرمائیے، جہاں جہاں پر آپ کی محبوب کی امت کٹ رہی ہے مر رہی ہے میرے مولا، ظلم و زیادتی کا شکار ہو رہی ہے، اپنے کرم و فضل سے ان کی غیب سے امداد فرمائیے میرے مولا، امت مصطفیٰ کو عروج عطا فرمائیے، آقا کی امت کو عروج عطا فرمائیے، رسول پاک سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے مالک، اٹھو بیٹھو سو جاگو بس تسبیح مصطفیٰ لب پر ایسا کرم فرمائیے میرے مولا، آقا کی حسین سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیے، آقا کی حسین سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیے، میرے مولا ہم تمام کو نمازی بنا دیجیے، محلے کی مسجد کی پہلی صف میں تکبیر اللہ کے ساتھ نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہر حال میں نماز پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے، نماز سے ہمیں محبت جیسا کرم فرمائیے، بولا اپنی رضا کی بھیک عطا فرمائیے، اپنے حبیب پاک کی رضا کی بھیک عطا فرمائیے، مالک ہمارے حق میں جو بہتر ہے وہ فیصلے فرمائیے، ہم تمام کو آپ کے فیصلوں پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہم تمام کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہم تمام کو صابر بنا دیجیے، ہم تمام کو شاکر بنا دیجیے میرے مولا، ہم تمام کو گناہوں سے پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہم تمام کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہم تمام کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیے مالک، جو جو مقصد نیتیں مرادیں لے کر مالک یہ فاتحہ پڑھی گئی ہے میرے مولا، یہ نیاز کی گئی ہے میرے مولا، آپ کو بہتر جانتے ہیں میرے مولا، ان تمام کو پوری کر دیجیے مالک، ہم تمام کو بارگاہ غوث اعظم تے تادم آخر تک جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے مالک، اس نسبت کی لاج رکھ لیجیے، اس نسبت کی لاج رکھ لیجیے میرے مولا، ہم تمام کو سچا پکا خادری بنا دیجیے، حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے تعلیمات پر عمل کر رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی سیرت کا مطالعہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے مولا، سچا پکا ہمیں خادری بنا دیجیے، ہم تمام کو ایک اور نیک بنا دیجیے، خاتمہ بالخیر فرما دیجیے، کلمے والی موت عطا فرمائیے، بالخیر فرمائیے، ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرمائیے، ایمان کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرمائیے مالک، حشر کے دن رسوائی سے بچا لیجیے، حضور غوث پاک کے پرچم تلے جنت میں جانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے، حضور غوث پاک کی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پرچم تلے جنت میں ہمیں جانے کی توفیق عطا فرمائیے میرے مولا، ہم تمام کو ایک اور نیک بنا دیجیے، آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا کر دیجیے مالک، حسد سے بچا لیجیے، جلن سے بچا لیجیے، بخل سے بچا لیجیے، کینہ سے بچا لیجیے،
پھر مولا ہر ایک کے ساتھ محبت بھرے انداز میں گفتگو کر کر ملاقات کرنے کی توفیق عطا فرمائی. مالک فیضان غریب نواز سے ہمیں مالا مال اس گھر والوں کو حضور غوث پاک کا فیضان, حضور غریب نواز کا فیضان جاری و ساری فرما دیجیے. ہم تمام کو سچا پکا چشتی بنائیے, سچا پکا خادری بنائیے, اور سچا پکا عاشق اولیاء بنائیے. میرے مولا ہم تمام کو ایک اور نیک بنا دیجیے, اپنا بندہ بنا دیجیے, مومن بنا دیجیے, مومن بنا دیجیے. میرے مولا ہم تمام کا خاتمہ بالخیر فرما دیجیے. مالک جو جو مانگا ہے وہ بھی عرض پر کر دیجیے, وہ بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے. اور جو میں مانگنے سے خاصی رہ گئے الہ العالمین, آپ دل کے راز بے حد جانتے ہیں میرے مولا, ہم تمام کو پوری کر دیجیے. ہم تمام کی دعاؤں کا اپنے کرم اور فضل سے, اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل سے, خلفاء راشدین پنجتن پاک عشرت المبشرہ امہات المؤمنین ازواج مطہرات کے وسیلے سے, شہداء بدر خندق و خیبر و احد کربلا کے وسیلے سے, خصوصاً حضور غوث العظم شاہ جیلانی قدس اللہ نورانی کے وسیلے سے, حاج اعظم خواجہ محمد الدین حسن چشتی اجمیری کے وسیلے سے, خواجہ بندہ نواز گیسو دراز بلند دروا شہباز دکن کے وسیلے سے, حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی سرکار کے وسیلے سے, حاج خاجگن خواجہ بہادین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے, حضرت احمد کبیر رفائی رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے, حضرت یوسفین شریفین کریمین رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلے سے, اور خصوصاً میرے جد اعلیٰ میرے مرشد پاک حضرت مسکین شاہ نقشبندی مجددی قادری رحمت اللہ علیہ کے وسیلے سے مالک ہم تمام کو دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول و منظور فرما دیجیے. سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم, ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے, ارے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے, کربلا رد شہید کربلا کے واسطے, سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہے, فضل فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے, اور خادری کر خادری رکھ خادریوں میں اٹھا, خادری کر خادری رکھ قادریوں میں اٹھا, قدر عبد الخادر قدرت نما کے واسطے. خدا یا بحق بنی فاطمہ کے برخول ایما کنم خاطمہ, اگر دعوتم ردفونی ور قبول, منو دست دامان آل رسول, از طفیل خاجگان نقشبند, از طفیل خاجگان نقشبند, کار دنیا عاقبت محمود آباد, یا خطب یا غوث اعظم یا ولی روشن ضمیر, بندام درمان دام جستو نہ دارم دستگیر, بردرے درگاہ والا سائلم ہے آفتاب, خاطرے ناشاد راکن شادیا پیرانے پیر, بغیر دافع بلا افتاد و کشتی, ضعیفانو شکست آرات و پستی, بحق تحقا جائے عثمان حارو, مدد کن یا معین الدین چشتی, مدد کن یا معین الدین چشتی, مدد کن یا معین الدین چشتی, نست کعبہ درد کن جس درگاہ ہے گیسو دراز, بادشاہ دین و دنیا تا عبد بندہ نواز, لی خمسطن کتفی بیہا حرن و بائل حاتمہ, المصطفیٰ والمجتبہ وبناہما والفاطمہ, بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, الحمد للہ.